أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا، وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا حفاظت تھوس کڑو تاکہ
یہ گلاب پوش گھس جلدی از جلد اگر واضح کانٹوت نفر تیوت انسان پھٹرا یا خراب کرن اچھا اللہ تبارک و تعالی پن حکمت مطابق ات حفاظت کرنس کنڈیو اتنے پوچھے انسان سن دماغ ربن شی دماغ انسان تھومت اڑجے کنس جان چس اے اچھ پیٹ کی نواری اڑ جو ربی کائنات تھومس ام پچھو دماغ آمد تیمنی اندر تھو ام خود کیوں کی چیز چھو انسان ساتا کرنا ہوں دل ایچھو ربی کائنات انسان اس کھوڑی طرف سو وہاں لڑکان اندر گئی تاکہ اگر بزرگ کا انسان کیوں اس انسان اس دوکت رایا مشت رایا ام جگہ سے جلدی دلوں تقریب سب دل اللہ کلی ہر انسان یست چیز بچھ دنیا کے اعتبار یست جودہ قومتی آسی ربی کائنات چھو پرت کنی قومتی چیز اس تیمی حفاظت تیمی انداز علا کل حال اسمانوں کے یم زن عالم نباتات کل کٹ یوند میں جز شا آسن سلو مول اگر بازی مول آو جدا کرنا ات کلس یا مول چٹنا آو پتو بوئیوں کل دے کیا پھر یہ کی پتھر پھر عبادات انہوں مارکت چھو سکی نماز عبادات نماز روز زکات حج صدقہ تو خیرات اچھو مین اک جز اک مین پارٹ سگئی نماز اگر انسان ایسے تمام اعمال صالحات کرن نماز آج میں پڑھے امس کر بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک چھو مختلف ایک اسم شامل کی یہ انسان چھو این وجید کفر کی ارتکاب کرتا اچھا تفصیل یہ کفر کیسا یہ نیرے انسان امس دائر اسلام اس نبر کرنا سے چاہتا بلا سکتا البتہ یہ امسادا کہ انسان عمدن کرتا نماز درائی وہ انسان چھو کفر کی ارتکاب کرتا مسلمان اس تو کفر اس درمیان چھ حد فاصل قائم کرنا ہوں سگے نماز یہ تھے پوچھے یہ زین رب کائنات سرزمین بنو کائنات بنو ام کائنات مین جز چھو کھانے کا اگر کعبۃ اللہ سمس اللہ تعالیٰ بچائی ذرا برابر بے بد امنی کرو اگر تاکہ ذرا برابر انحراف سب دو تمام مسلمان جو خون اس گرک لگن وہ تمام کائنات سے فساد و شکار اسے پوچھو انسانی وجود میں اب جو سب سب انسان سن دل ہر کا انسان سن دل خراب سب دو ہر کا تمہیں بگاڑ دو بہت ہر کا تمہیں نفسانی خواہشات پاد گئی غلط شہوات غلط خواہشات و انسانی وجود پانچ فٹ شپٹی کے سوری فساد و فتنہ شکار دین اسلام جو مسلمان اس دبن سکر محنت یم نے 72 گرام اگر انسانی دل چو 72 گرام یا 100 گرام تکیہ ایسا پنٹر لس یا ساتھر کے رون سے تیلے شو یم ساتھ انسان چون دیئے زہد گرامی دل آجی صحیح سکتے ہر کا بازی آتمان فساد آ فتن برپا کو انسانی جسم کو دا وزندار آجی انسانی جسم کو دا شبون تو دبون آجی انسان سن چار ڈال کیا آجی کیا نہ آجی مگر یہ انسان آجی ضرور کہ ضرور فساد ہوشی کا رب کائنات چو بیان کرم فارما منتقا پس جس انسان نافرمان بنو پس جس انسان بغاوت کرے یا پس جس انسان یہ انسان حدود کر پار یا بونڈریز کر پار فہم ما من دبا و آثر حیات الدنیا جس انسان سن حدود پار کرنو اور بنو و آثر حیات الدنیا اور یہ انسان سن ترجیح اس دنیا کی زندگی آخرت سے زندگی فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى ایم اس انسان سے خود چھوڑا بے کائنا تم ٹھکان تم تیار سگو ہاں سگو جہاں فاما من تگا بس جس انسان تو سو جس انسان نافرمان تو سرکش بنی وآخر الحیات الدنیا بس جس انسان سے دنیا بھی زندگی ترجیح پریارٹی دی کات پیٹھا آخرت چھ زندگی آخ انسان کیا جی کی دنیا بھی زندگی زیادہ ترجیح
بار بار آیت بیانات فرم قرآن کریم فرم اتن چھ بار بار انسان لفظ لفظ لبن وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور یا چھ باز رب کرن بیان کہ یا قوم انما هذه الحیات الدنیا متاع وان الاخره هي دار القرار اے میانی قوم یم سن موسی علیہ الصلوۃ والسلام دو پنس قوم اے میانی قوم انما هذه الحیات الدنیا متاع یہ سے دنیا تمام زندگی چھ نشیب و فراز زیب و زینت متاع یہ صرف متاع چور میم تا الف تا عین متاع اگر تو اردو تراجم کھول اخ مزاجی ترجم کر بڑ بڑی دنیا چھ نہ آو مگر یہ دھوکے کا سامان ہے یا معمولی فائدہ تم چیز اچھے اردو دان کرن ترجم یا سب متوق مان متاع یہ دنیا چھین مگر یہ معمولی چیز اس انسان فائدہ تل سو یا دنیا چھین مگر یہ معمولی انسان سن سامان زندگی مگر یم سات یہ لفظ آو اکس امام امام چناب امام اسمعی رحمہ اللہ امام اسمعی الف صاد میم عین یا اسمعی یم متعلق بیان کرن امام یحیی بن معین رحمہ اللہ تعالی یم امام بخاری سے بنوستا امام یحیی بن معین بلکہ یم زن امام بخاری مرکزی استاد ہے امام مولا صاحب یحیی بن معین بیاپس علی بن مدین رحمہ اللہ یہ وہ منچ اپ استاد امام یحیی بن معین کرن بیان امس امام سے متعلق امام ذہبی ان پنی کتاب کے اندر سیر آب و ملاس اندر دبن کی امام یحیان کو بیان کی یوزن امام اسمائی اس پر امام اللہ تعالیٰ کان اعلم الناس فی فنی یا سوز پنی وقت پنی سفنس مز پنی سفیرد سمز سارے کو زیادہ سامن امام اسمائی امام سوز فیرد مگر لغت عربی لنگویج گرامر زبان پر نظر دسترس دبن میاں سب بڑی آیت واری ہے پھر انما هذه الحیات الدنیا متاع رب کائنات بیان کرن چھن دنیا زندگی مگر شب متاع میں نہ سان مگر یہ متاع لفظ سم مشن ابھی نہیں کر مشن ہے کہ مارا چود ذہن اس میں بیان میں سو تو واری کا لفظ تشریح ساڑن ترجم ساڑن مانا ساڑن مگر میں نہ سن یوں مانا دوہا بنے میں سے کون ایک دو سفر ایک دیہات اس کو ایک اس گاؤں اس کو مجھ اس پاکن ات گاؤں اس کو میں بوز اپ موج دون آواز پنی بچی پنی کوئی یمن پنی بچی کیا بنیتی حاضر متاع اے میں نے گوگل میں دیکھنا امرت سے متاع یوڑ داؤں پیزا اے میں نے گوگل میں دیکھنا متاع اندر کرنے امام اسمعی کرو گیا رحمہ اللہ تعالی میں تو نظر وار اما یہ بچی کیا ہے پنے مال یم سادی بچی اندر درائی ایمان اتس مزا کپڑا اک دوجا یا صدج یس دوج زن اک مستورات ایام حیض سن استعمال کر یس خاتون مخصوص ایام استعمال دوچ کر مکر دوچ دمنا سے اے میر موج جا سکے مدع رکھ سکا تھا استعمال امام اسمعی کرن بیان کی میمیلو پنی سوال سے باو رب کیا شکر بیان کی انما هذه الحیات الدنیا مدع ہے انسان یہ دنیا زندگی کیا اسے صرف مدع تاو نظر دیمس خاتون کو یہ خاتون مخصوص ایام اندر تقلید کے نیام من سے لباس و کپڑ استعمال کرن تھی تک کس وقت چاہاں تیویس خاتو انیش یا باقی وقت وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ دَارُ الْقَرَارِ مگر بے شک ایمان کہو ہمیش و روز نمول گر چھو سچ آخر سے رب کائنات یہ دو ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى پس یہ انسان کھوت وَأَمَّا مَنْ خَافَ یہ مس انسان دل اس مس کھوت کو بول مقام ربِّهِ
یمیچی زو گفت کوب بودم میچو بگا اللہ درسیم دربار دین جواب میچو کھڑا گسو میں سوالات کرو میچو دروز گیا دو جواب دو سکھوز میچو بگا پنن سوالات گیا دو جواب ان پر کیا کرے انسان واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى اخوج مچ بگا جواب دے رب کائنات دربار نمبر زو ام بچو پر نفس پر بان بچو عن الهوى نفس نے خواہش قرآن کریم چ لفظ استعمال کرن دل کو چور لفظ نمبر اک چھ ربے کا نہ استعمال کر سل سل مانو کو فل سی نہیں سو سوری سی نمبر ز قلب قاف لام با ان کو مانا کو یوز انسان اس ربے کا نہ تو دو سین اس اندر کی تھوڑی طرف چ اسنی اور اب تو الٹ لٹ گئی اچھی قلب نہ تو ہے کیا چھ ربے کا تو اور دل چھ زہر کر اچھی زئی کر آگے حرکت انبساط جو بازی یل گسن حرکت انقباض یا جو بازی کیا گسن بند گسن وچھن بازی ایمان ویڈیو وچھو تو یا کانتی تو وچھو کان شکل وچھو اچھ زوئی کان یا جو بازی دل گسن یل یا جو بازی دل کرم کیا پند حرکت بند ایشو ربن کمود انسان اس کوڑ دو نمبر ترین لفظ اجتماع روپے کائنات کرن دل خاطر فؤاد فا حمزہ الف دال فؤاد فؤاد کو مانا کو دل اس من سجائے یہ جن سے انسان اس وزن سے شدت جذبات انہیں دل مگر دل اس من چاہ جائے سو یہ جن انسان جذبات چھ جنم جذبات چھ زیو عدد کو روپن استعمال لفظ فؤاد ان السمع والبصر والفؤاد کل اولائک کان عنہ مسؤولا انسان ان السما بیشو چوی کان والبصر چانی کرش والفؤاد دل سجا یہ جذبات چھ وطن تو